वालेकुम। उर्दू पॉइंट के मिक्स प्लेटर शो में आप सबको खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहा रशीद। असासे मालूम ज़राए आमदन से ज़्यादा हों तो वजाहत देना होगी। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाज अफजल खान ने करप्शन के एक मुकदमे की समाअत करते हुए रिमार्क्स दिए हैं कि अगर असासे मालूम ज़राए के आमदन से ज़्यादा हों तो असासे रखने वाले को वजाहत देना होगी। जस्टिस एजाज अफजल खान की सरबराही में फुल बेंच ने करप्शन के मुकदमात में मुल्ज़िमान की अपीलों की समाअत की तो पहले केस में मुल्ज़िम के वकील इफ्तिखार गिलानी ने कहा कि उनके मुवक्किल पर आमदन से ज़ायद असासे रखने का इल्ज़ाम है। नैब के वकील ने बताया कि मुल्ज़िम के एक साल में 3 प्राइस बॉन्ड निकल आए, लेकिन अगर प्राइस बॉन्ड की इनामी रकम भी उनके असासों से निकाल दें फिर भी उनकी आमदन और असासे आपस में मुताबिकत नहीं रखते। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में फुल बेंच ने सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहों की अदायगी का सर्टिफिकेट हर माह की 5 तारीख को पेश करने का हुक्म दे दिया है। नाज़रीन, अगली अपडेट बेसिकली एक खुशखबरी है। आपको बताते हैं कि 100 रुपये के कार्ड पर 40 रुपये की टैक्स कटौती सुप्रीम कोर्ट हर पाकिस्तानी की आवाज़ बन चुका है। सुप्रीम कोर्ट में मोबाइल फ़ोन कंपनियों की जानिब से ज़ायद टैक्स कटौती के मामले पर अज़खुद नोटिस की समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट में अज़खुद नोटिस की समाअत चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने की। सुप्रीम कोर्ट ने अज़खुद नोटिस की समाअत में तमाम मोबाइल कंपनियों समेत 4 सूबों और वफाकी दारुल हुकूमत समेत FPIR को नोटिस जारी करते हुए 1 हफ्ते में जवाब तलब कर लिया है। अदालत ने इस्तफसार किया है कि बताया जाए कि किस कानून के तहत विद होल्डिंग टैक्स लिया जा रहा है। चीफ जस्टिस ने कहा है कि विद होल्डिंग टैक्स का कानून इम्परफेक्ट सा लगता है। क्या इतने टैक्सेस इस्तेसाल नहीं? जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा है कि कॉल करने से पहले 42% टैक्स की मद में कटौती हो जाती है। अदालत ने कहा है कि वजीर खजाना को भी बुलाएं। 14 करोड़ पाकिस्तानियों से रोजाना इतना टैक्स किस खाते में लिया जाता है? जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा है कि दूसरे ममालिक में कार्ड रेट का एक तकाबली जायज़ा भी पेश करें। उन्होंने कहा है कि अवाम से पैसे हथियाने का एक गैर कानूनी तरीका है। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने डीजल पर टैक्स से मुतालिक नोटिस लेने का इंदिया भी दे दिया है। अदालत ने तमाम मोबाइल कंपनियों समेत 4 सूबों और वफाकी दारुल हुकूमत समेत FBIR को नोटिस जारी करते हुए मोबाइल फ़ोन कंपनियों की जानिब से ज़ायद टैक्स कटौती के मामले पर अज़खुद नोटिस केस की मज़ीद समाअत को आइंदा हफ्ते तक मुलतवी कर दिया है। कराची में PTI और पीपल्स पार्टी के कारकुनों में तसादम, मुतअद्दिद ज़ख्मी। गुलशन इकबाल में जलसागाह के तनाज़े पर पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के कारकुनों में तसादम हुआ, जिसके दौरान दोनों जानिब से पथराव समेत हवाई फायरिंग भी की गई। नतीजे में मुतअद्दिद कारकुनान ज़ख्मी हो गए। गुलशन इकबाल में बैतुल मुकर्रम मस्जिद के करीब वाक़े हकीम मोहम्मद सईद ग्राउंड में 12 मई को जलसा करने के लिए कैंप लगाने के मामले पर पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के कारकुनों के दरमियान तसादम हुआ। तसादम के दरमियान दोनों जानिब से पथराव हुआ। डंडों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया, जबकि हवाई फायरिंग भी हुई। शरपसंदों ने पार्किंग में खड़ी मोटरसाइकिल नजरे आतिश कर दी और 2 गाड़ियों को भी आग लगा दी। खड़ी गाड़ियों के शीशे तोड़े और उन्हें नुकसान पहुंचाया। झगड़ा शुरू होते ही सबसे पहले यहां से पुलिस गायब हो गई। अगर पुलिस कोशिश करती तो झगड़ा ज़्यादा ना बढ़ता। बाद में भी सिर्फ चंद अहलकार ही नज़र आए, या जो पुलिस अहलकार आए वो ज़्यादातर वक्त एक तरफ खड़े तमाशा देखते रहे। सुप्रीम कोर्ट ने एक इंतखाबी तनाज़े में इसहाक डार को ज़ाती हैसियत से पेश होने का हुक्म दे रखा है। आज यानी मंगल को चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में फुल बेंच समाअत करेगा। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार सुप्रीम कोर्ट में पेशी से इस्तिस्ना के लिए मेडिकल रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी गई है। अदालत उज़्मा में दायर मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त में कहा गया है कि इसहाक डार बीमारी के बायस पेश होने से कासिर है। दरख्वास्त के साथ 2 सफ़हात पर मुश्तमिल मेडिकल रिपोर्ट भी लगाई गई है, जिसमें कहा गया है कि इसहाक डार दिल और मोहरों के आर्जे में मुब्तला हैं। बढ़ते हैं हम अब अपनी अगली अपडेट की जानिब। आपको बताते हैं कि आयशा गुललाई का भी 12 मई को GT रोड पर इस्लामाबाद ता लाहौर रैली का ऐलान। तहरीक इंसाफ की मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली आयशा गुललाई GT रोड से लाहौर तक एहतजाजी रैली निकालेंगी। रुकन कौमी असम्बली आयशा गुललाई ने पीर को इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ऐलान किया है कि वो 12 मई को इस्लामाबाद से दिन 11 बजे करप्शन, अदलिया के खिलाफ बयानबाजी, कब्जा माफिया ग्रुप्स, नकल और रट्टा वाले तालीमी
نظام، مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف نوجوانوں اور خواتین کو حقوق دلانے کے لیے کسانوں اور مزدوروں کے حقوق کے لیے جی ٹی روڈ سے لاہور تک احتجاجی ریلی نکالیں گی، جو براستہ جی ٹی روڈ موچی گیٹ لاہور پہنچے گا۔ ناظرین، اگلی اپڈیٹ ہے کہ کابینہ کمیٹی کا اجلاس، وزیر اعظم کی سحر و افطار میں لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی ہدایت۔ یہ بھی ایک خوشخبری ہے ہمارے پاس کہ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے حکام کو رمضان المبارک کے دوران سحر و افطار میں لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی ہدایت ہے۔ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی برائے توانائی کا ہنگامی اجلاس ہوا، جس میں ملک میں بجلی کی طلب اور رسد کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ کابینہ کمیٹی کو ملک میں بجلی کے جاری منصوبوں کی پیش رفت سے آگاہ کیا جا رہا ہے، جبکہ اس دوران رمضان المبارک میں بجلی کی دستیابی سے متعلق بریفنگ بھی دی گئی۔ اجلاس میں کراچی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے متعلق بھی رپورٹ پیش کیے جانے کا امکان ہے، جبکہ اس دوران کے الیکٹرک کی نجکاری سے متعلق امور بھی زیر غور ہیں۔ وزیر اعظم نے حکام کو سحر و افطار کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ خیبر پختونخوا علماء کا مرکز کے ساتھ روزہ اور عید منانے کا فیصلہ۔ گزشتہ روز پشاور میں دارالعلوم حقانیہ اکوڑا خٹک کے نائب مفتی عبد المنعم حقانی کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا، جس میں معروف ماہر فلکیات و محتمم جامعہ ختیجۃ الکبریٰ للبنات مردان مولانا مفتی ذاکر اللہ سمیت صوبے بھر سے کثیر تعداد میں علماء کرام نے شرکت کی۔ اجلاس سے مفتی عبد المنعم اور دیگر علماء نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسلامی شریعت کے روح سے روزہ اور عیدین کے اعلانات کا اختیار ایک اسلامی ریاست میں مسلمان حاکم وقت یا اس کے مقرر کردہ شخص یا کمیٹی کو حاصل ہے، جو شریعت میں شرعی قاضی کی حیثیت رکھتا ہے۔ اپنی حیثیت سے کمیٹیاں بنانا اور اعلانات کرنا شریعت کے خلاف ہونے کے ساتھ ساتھ ملک کو سالمیت کے خلاف بھی ہے۔ ناظرین، سوات میں ملالہ یوسفزئی کا اسکول بند کرنے کا فیصلہ۔ سوات میں قائم کیا گیا خوشحال پبلک اسکول فنڈز کی قلت کے باعث بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کی جانب سے منگورہ سوات میں قائم کیا گیا خوشحال پبلک اسکول فنڈز کی قلت کے باعث بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب نجی تعلیمی اداروں کی تنظیم نے انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر اسی اسکول کو اپنے خرچ پر چلانے کا اعلان کیا۔ اب بڑھتے ہیں اسپورٹس کی دنیا میں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ بھارت نے آسٹریلیا کے خلاف ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ کرکٹ آسٹریلیا کا اپنے بیان میں کہنا ہے کہ بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان 4 ٹیسٹ میچز پر مشتمل سیریز میں سے ایک میچ ڈے اینڈ نائٹ کا ہونا تھا، تاہم مہمان بھارت نے ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ کرکٹ آسٹریلیا نے بھارتی کرکٹ بورڈ کو ایڈیلیڈ اوول میں 26 دسمبر کو پہلے سے شیڈیول ڈے اینڈ نائٹ میچ کے لیے راضی کرنے کے لیے بھرپور لابنگ کی، تاہم بھارتی بورڈ نے گلابی بال کی بجائے لال بال سے ہی کھیلنے پر اتفاق کیا۔ اور اب پروگرام میں شوبز کی دنیا سے کچھ خبر شامل کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ سونم کپور کی سنگیت میں بالی ووڈ سٹارز کا شاندار رقص۔ بالی ووڈ اداکارہ سونم کپور اور آہند آہوجا کی شادی کی تقریبات جاری ہیں اور دوست احباب سمیت بالی ووڈ ستارے بھی شادی کی رسومات خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ 6 مئی کو سونم کپور کی مہندی کے بعد گزشتہ روز سنگیت کا انعقاد کیا گیا، جس کے لیے سفید رنگ کا ڈریس کوڈ منتخب کیا گیا تھا۔ دلہا دلہن سمیت تمام مہمان سفید رنگ کے روایتی ملبوسات میں نظر آئے اور سب نے مل کر خوب ہلا گلا کیا۔ بالی ووڈ سٹارز کرشمہ کپور، شلپا شیٹی، رانی مکھرجی، ریکھا، کترینہ کیف، جیکلین فرنانڈیز، شری دیوی کی صاحبزادی جھانوی کپور سمیت فلم ساز کرن جوہر، ارجن کپور اور دیگر نے سنگیت میں شرکت کی۔ ناظرین، پروگرام کے اختتام میں ایک دلچسپ اور عجیب سی خبر شامل کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ ناروٹو نامی ایک 7 سالہ بندر نے 2011 میں ڈیوڈ سالار نامی برطانوی فوٹوگرافر کا سیٹ کیا ہوا کیمرہ استعمال کرتے ہوئے ایک سیلفی بنائی تھی۔ برطانوی فوٹوگرافر ڈیوڈ اس سیلفی سے حاصل ہونے والی رقم پر کنٹرول چاہتے تھے، لیکن جانوروں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیموں نے 2015 میں اس حوالے سے ایک مقدمہ کر دیا۔ ان تنظیموں نے مقدمے میں موقف اختیار کیا تھا کہ سیلفی کے حقوق کی ملکیت بندر کے پاس ہے۔ 2016 میں ایک فیڈرل جج نے فیصلہ دیا کہ جانوروں کو حقوق ملکیت نہیں دیے جا سکتے۔
اس پر جانوروں کے حقوق کے لیے کام کرنے والے گروپ پیٹا یعنی کہ پیپل فار دا ایتھیکل ٹریٹمنٹ آف اینیملز نے اپیل کر دی۔ 2017 میں پیٹا اور ڈیوڈ کے بیچ عدالت سے باہر ایک معاہدہ ہوا جس میں ڈیوڈ نے اس سیلفی سے حاصل ہونے والی آمدن کا 25% انڈونیشیا جانوروں کی فلاح پر خرچ کرنے اور 75% اپنے پاس رکھنے پر آمدگی ظاہر کی تھی۔ عدالت کا کہنا تھا کہ قانون جانوروں کو حقوق ملکیت کا مقدمہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ عدالت نے فوٹوگرافر کو قانونی اخراجات لینے کی حقدار قرار دے دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ کورٹ اس بات کا تعین کرے گی کہ ڈیوڈ کو کتنی رقم ادا کی جائے۔ ڈیوڈ نے اس فیصلے کو خوشائند قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ اس سے انہیں جذباتی اور معاشی مدد ملے گی۔ یہ تھی ہماری اب تک کی اپڈیٹس۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.urdupoint.com۔ فی الحال ماہر رشید کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔